اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى اله. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. يا الله الرحمن الرحيم، امار افسر کی والدہ نے یہ جو ہے ہینڈ پمپ ڈونیٹ کیا ہے. یا اللہ الرحمن الرحیم، یہ بیمار ہے یا اللہ الرحمن الرحیم، اس کو شفا کامل عطا فرما. یا اللہ الرحمن الرحیم، اس سے آنے والی جو بھی بیماریاں وہ سبھی دور عطا فرما. وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله، لا اله الا الله محمد رسول الله. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم موجود ہیں صبح سندھ ضلع جانشرو تحصیل سیون شریف کے ایک گاؤں کے جامع مسجد پر. یہاں پر الحمدللہ آج حاجی نذیر شریف فاؤنڈیشن کے تعاون سے اس مسجد میں کے آگے جو ہے ہم نے ہینڈ پمپ لگایا گیا ہے، اور یہ ہینڈ پمپ ڈونیٹ کیا ہے جو ہماری ماں جی ہے فرام یو کے سے، انہوں نے اپنے پیارے بیٹے کے لیے یہ ہینڈ پمپ ڈونیٹ کیا ہے صدقہ جاریہ کے طور پر نام پر. اور ہماری دعا ہے کہ اس ماجی کی نیکی اپنے اللہ تعالیٰ اپنے بارگاہ الہی میں قبول اور مقبول فرمائے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری ماجی کا جو پیارا بیٹا ہے عمر افسر کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اور اس کو آنے والے بیماریوں سے اللہ پاک محفوظ فرمائے، اور اس کے پورے خاندان کو آنے والے بیماریوں اور مصیبتوں اور شامتوں سے محفوظ فرمائے، اور اس کے خاندان کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ اس مسجد شریف میں 5 وقت نماز بھی ہوتی ہے اور چھوٹے بچے قرآن پاک بھی پڑھتے ہیں. اور آئیے اس وقت جو اس حافظ صاحب بھی کھڑا ہے اس سے بھی ماجی کے بیٹے کے لیے دعا کرواتے ہیں. اور میں آپ مخیر حضرات بہن بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ حاجی نذیر شریف فاؤنڈیشن کا اسے نیک کام میں ساتھ دیں اور ان کو سپورٹ کریں. بڑی مہربانی، شکریہ، جزاک اللہ.